عزیز طلبہ، آداب۔ آج کے اس سبق میں ہم زمانہ مستقبل کی گردان کرنا سیکھیں گے۔ زمانہ مستقبل کیا ہے؟ ذرا غور سے سنیے۔ جو کام آئندہ زمانے میں ہونے والا ہے اسے زمانہ مستقبل کہتے ہیں۔ کیا آپ مجھے زمانہ مستقبل کی کوئی مثال دے سکتے ہیں؟ میں جاتا ہوں۔ کیا یہ زمانہ مستقبل ہے؟ آپ جا رہے ہیں۔ یا یہ زمانہ مستقبل ہے؟ جی نہیں، بالکل غلط۔ تو ذرا مجھے زمانہ مستقبل کی ایک مثال دیجیے۔ میں لوٹوں گی۔ جی ہاں، بالکل صحیح۔ اور تم آؤ گے۔ بہت خوب۔ اب آئیے جملے میں زمانہ مستقبل کی ایک مثال دیکھتے ہیں۔ آئندہ سال عائشہ 8ویں درجے میں پڑھے گی۔ یاد رکھیے، جب کسی جملے میں آئندہ، اگلا یا کل جیسے الفاظ ہوتے ہیں تو زمانہ مستقبل استعمال کرتے ہیں۔ مثلاً، آئندہ جمعرات کو سبھی لڑکے گیمز کھیلیں گے۔ اگلے سال میری پڑوسن اردو زبان سیکھے گی۔ کل مستری میری گاڑی کی مرمت کریں گے۔ ان جملوں میں کھیلیں گے، سیکھے گی اور کریں گے زمانہ مستقبل کی مثالیں ہیں۔ اب آئیے زمانہ مستقبل میں فعل آنا کی گردان کرتے ہیں۔ پہلے مذکر میں گردان سنتے ہیں۔ میں آؤں گا، تو آئے گا، وہ آئے گا، ہم آئیں گے، تم آؤ گے، وہ آئیں گے، آپ آئیں گے۔ اب زمانہ مستقبل میں فعل آنا کی گردان مؤنث میں کرتے ہیں۔ آپ بھی ہمارے ساتھ دہرائیے۔ میں آؤں گی، تو آئے گی، وہ آئے گی، ہم آئیں گے، تم آؤ گی، وہ آئیں گی، آپ آئیں گی۔ اسی طرح فعل دیکھنا کی گردان زمانہ مستقبل میں کرتے ہیں۔ پہلے مذکر میں سنتے ہیں۔ میں دیکھوں گا، تو دیکھے گا، وہ دیکھے گا، ہم دیکھیں گے، تم دیکھو گے، وہ دیکھیں گے، آپ دیکھیں گے۔ اب زمانہ مستقبل میں ہی فعل دیکھنا کی گردان مؤنث میں کرتے ہیں۔ میں دیکھوں گی، تو دیکھے گی، وہ دیکھے گی، ہم دیکھیں گے، تم دیکھو گی، وہ دیکھیں گی، آپ دیکھیں گی۔ یاد کیجیے، زمانہ مستقبل میں گردان کرتے وقت مؤنث میں بھی ہم کے لیے فعل مذکر ہی رہتا ہے۔ جیسے ہم پائیں گے، ہم مانگیں گے، ہم جیتیں گے۔ اگر زمانہ مستقبل میں گردان کرتے وقت مؤنث میں ہم کہتے ہیں کہ ہم چھوڑیں گی، ہم سنائیں گی، ہم پوچھیں گی، تو بتائیے یہ صحیح ہے یا غلط؟ جی بالکل غلط۔ ابھی ہم زمانہ مستقبل میں دونوں مذکر اور مؤنث میں گردان کرنا
सीख रहे थे। याद कीजिए जमाना मुस्तकबिल में वाव नून या हमजा वाव नून, ए या ए पर हमजा, वाव या वाव पर हमजा, ये नून या हमजा ये नून इस्तेमाल करते हैं। जमाना मुस्तकबिल में जब गिरदान करते हैं तो याद रखिए नून में नुक्ता नहीं होता है। अगर खाऊंगा इस तरह से लिखेंगे तो गलत है। अगर देखेंगे ऐसे लिखेंगे तो बताइए ये सही है या गलत? बिल्कुल गलत। सही तरीका ये है, खाऊंगा देखेंगे। अब दी गई मिसालों को पढ़ने और समझने के बाद आप भी जमाना मुस्तकबिल में फैल पढ़ना और रोना की गिरदान दोनों मुजक्कर और मुअन्नस में कीजिए। आखिर में आपके लिए एक मश्क है, सोच समझ के जवाब दीजिए। कल हम जामुन और कमरक खरीदूंगा, खरीदेंगी या खरीदेंगी? अगले हफ्ते तुम काजिला की सैर करोगी, करेंगे या करोगी? आइंदा साल मैं तैराकी सीखेंगी, सीखूंगी या सीखेगी? क्या आप नारियल का पानी पिएंगे, पियोगे या पिएगा? अगर जवाब देने में कोई परेशानी हो तो आप अपने उस्ताद से मदद जरूर लीजिए। हमें उम्मीद है कि अब आसानी से आप जमाना मुस्तकबिल में दोनों मुजक्कर और मुअन्नस में गिरदान कर पाएंगे। खुदा हाफिज़।